अस्सलामुअलैकुम 47 न्यूज़ स्टूडियो में खुशामदीद। मैं हूँ इफ्जा फारूक। सबसे पहले शामिल करेंगे न्यूज़ हेडलाइंस। साहिवाल जिला इंतजामिया का कोरोना SOPs पर अमल दरामद सख्ती के साथ जारी है। कमिश्नर साहिवाल डिवीजन नादिर चट्ठा, डिप्टी कमिश्नर जिला साहिवाल बाबर बशीर की हिदायत पर असिस्टेंट कमिश्नर साहिवाल मियां सरमद हुसैन की जेर निगरानी साहिवाल के गिरदो नवाह में कोरोना वायरस की आगाही और SOPs के लिए फेस मास्क और सैनिटाइजर तकसीम किए गए। इस मौके पर कोरोना स्पेशल मजिस्ट्रेट काजिम सितार का कहना था कि कोरोना वायरस की तीसरी लहर खतरनाक हद तक बढ़ चुकी है। हम तमाम लोगों को कोरोना SOPs ज़ाबिता इखलाक पर अमल दरामद करना चाहिए। फेस मास्क सैनिटाइजर लाजमी इस्तेमाल करना चाहिए, गैर ज़रूरी सफ़र से परहेज़ करना चाहिए और समाजी फासला रखना चाहिए। और अपने लिए और अपने प्यारों के लिए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कोरोना वायरस जैसी मौज़ी मरज़ से हम तमाम मुसलमानों बिलखुसूस पाकिस्तानियों को महफूज रखे। शादमान पुलिस की कार्रवाई, कोरोना टेस्ट की बोगस रिपोर्ट्स तैयार करने वाला 9 सरबाज गिरफ्तार। फरहान नामी 9 सरबाज सर्विसेज अस्पताल समेत PIC में आए मरीजों के साथ फ्रॉड करता था। मुलजिम सादा लोह शहरियों से कोरोना टेस्ट के पैसे लेकर मुख्तलिफ लेबॉर्ट्रीज की बोगस रिपोर्ट्स तैयार करता था। पुलिस ने शहरियों की शिकायत पर मुलजिम को गिरफ्तार करके मुकदमा दर्ज करके तफ्तीश का आगाज़ कर दिया है। SHO शादमान सुहेल शहजाद, SP मॉडल टाउन दोस्त मोहम्मद की बरवक्त कार्रवाई पर शादमान पुलिस को शाबाश। सादा लोग शहरियों को लूटने वाले किसी रियायत के मुस्तहिक नहीं हो सकते। SP मॉडल टाउन दोस्त मोहम्मद। साल के बाद ये एक तमाशा, एक ड्रामा रचा दिया जाता है कि जितना इसराइली दरिंदे और खूनखार सूर हैं, ये मुसलमानों पर जुल्म व बर्बरियत के जो पहाड़ गिरा देते हैं, मिसाइल गिराते हैं। और फिर क्या होता है, से लेकर 70 साल तक के बूढ़े, वो गैरतमंद माए और हौसलामंद बूढ़े जो अपने खून से 2 अरब मुसलमान। सांगला हिल के तमाम मसाजिद में जुमे के खुतबे में निहत्ते फ़लस्तीनी मुसलमानों पर होने वाले जुल्म और बर्बरियत से निजात के लिए खुसूसी दुआएं की गई और बाद अज़ नमाज जुम्मा तमाम मकातब फ़िक्र के उलमा ने एहतजाजी रैली निकाली। रैली का आगाज़ मरकज़ी जामे मस्जिद से किया गया, जो शहर के मुख्तलिफ शाहराहों से होती हुई मिलाद चौक में एहतताम पजीर हुई। रैली की क़यादत अलामा जुल्फ़िकार रिजवी और पीर ज़ियाउल मुस्तफ़ा आसिम नदीम चिश्ती और दीगर उलमा ने की। रैली में इसराइल के खिलाफ शदीद नारेबाजी की गई और गजा में ढाए जाने वाले मज़ालिम की पुरजोर मज़म्मत की गई। रैली के शौरका ने पूरे आलम इस्लाम को यकजा होकर फ़लस्तीनी मुसलमानों का साथ देने की इस्तेदा भी की। सकरंड कायद मिल्लत जाफरिया पाकिस्तान अलामा सैयद साजिद अली नकवी के हुक्म पर शिया उलमा काउंसिल पाकिस्तान तहसील सकरंड की जानिब से गासिब और जालिम इसराइल की जानिब से फ़लस्तीनी बेगुनाह बच्चों, औरतों, बुजुर्गों, नौजवान शहरियों के कत्लेआम, नस्ल कशी, बेपनाह मज़ालिम और तबाही और बर्बादी के ख़िलाफ़ बाद नमाज जुम्मा हैदरी मस्जिद से सहाफ़ी चौक तक सैयद सुबहान अली शाह, मौलाना दिलदार हुसैन मतहरी की रहनुमाई में एहतजाजी रैली निकाली गई। मुजाहिरीन से खिताब करते हुए कहा कि इसराइल दुनिया का सबसे बड़ा दहशतगर्द रियासत है जो मजलूम फ़लस्तीनियों के हुकूक को पामाल, ज़मीन पर नाजायज़ कब्ज़े, बच्चों, ख़वातीन की बेहुरमती, मस्जिद अक़सा में खून का बाजार गर्म किया हुआ है, स्कूल, अस्पताल और दीगर अमलाक का नुकसान किया है। हम हर मजलूम मरहूम फ़लस्तीनियों के हुकूक के लिए डट कर मुकाबला करने को तैयार है। हम मुतालिबा करते हैं अक़वाम मुत्तहिदा, मुस्लिम ममालिक के सरबराहान, इंसानी हमदर्द तंजीमों से कि इसराइली जारहियत को बंद करवाएं। इस मौके पर मौलाना अबू अल हसन, गुलाम यासीन आरफी, सैयद फरमान अली, कारी शेर अल रिद, सैयद कुर्बान शाह, बिहार हैदरी, सदर खास खैली, काशिफ भुट्टो, फरमान सोबरू, अब्बास काज़मी मौजूद थे। जिला औरंगज़ई एजुकेशन के सुपरिटेंडेंट महबूब खान और दीगर अफसरान पर कच्चा पक्का टूल प्लाजे के करीब उनकी गाड़ी पर मुसल्लह अफराद की फायरिंग और अगवा करने की कोशिश। तमाम अफसरान बाल बाल बच गए। वाक़े के खिलाफ थाना अस्तरजई में रिपोर्ट दर्ज कर दी गई। थाना अस्तरजई को हाट FIA अलत नंबर 174 औरंगज़ई एजुकेशन के सुपरिटेंडेंट ऑफिसर महबूब खान वल्द मोहम्मद अकबर को फ़िरोज़ खेल ज़िला औरंगज़ई ने रिपोर्ट दर्ज कराते हुए बताया कि हम औरंगज़ई एजुकेशन ऑफिस में ड्यूटी सर अंजाम देने के बाद मेरे साथ अनवर अली अदम साज साकिनात ज़िला औरंगज़ई, हनीफुर रहमान सिकना ज़िला, महमद मोहम्मद इकबाल सिकना दरा अदम खेल बाजार,
اپنے ذاتی موٹر کار میں اپنے آفس واقعہ ضلع ہنگو سے کوہاٹ واپس آ رہے تھے کہ جب ہم کچا پکا ٹول پلازا بریکر کے پاس پہنچے۔ اسی اسنا میں چند نامعلوم افراد نے مسلح اور بما لاٹھی دوسری کار سے اترے اور میری کار کے پاس آ کر مجھے گریبان سے پکڑا اور مجھ پر لاٹھی سے وار کر کے مجھے باہر کی طرف کھینچنے کی کوشش کی، جس پر میں اپنی کار کو ریس دے کر بھاگنے کی کوشش کی، جس پر دو افراد نے پیچھے سے پستول سے ہم پر با ارادہ قتل فائرنگ کی، مگر ہم خوش قسمتی سے بچ گئے۔ ہمارا کسی سے کوئی ذاتی دشمنی نہیں۔ اگر مذکورہ افراد سامنے آئے تو میں پہچان سکتا ہوں، اس لیے ان افراد کو گرفتار کر کے بے نقاب کیا جائے اور ان کو جلد از جلد کیفر کردار تک پہنچایا جائے۔ سی سی پی او لاہور غلام محمود ڈوگر اور ڈی آئی جی آپریشن ساجد کیانی کے احکامات کے پیش نظر ایس پی سول لائنز رضا صفدر کاظمی اور اے سی سٹی فیضان احمد ریاض کی پرانی انارکلی میں مشترکہ پریس کانفرنس۔ سول لائنز ڈویژن میں شیشہ اور حقہ فلیورز بنانے والی فیکٹری پر چھاپا، 4 ملزمان گرفتار۔ ایس ایچ او سول لائنز انسپکٹر بابر اشرف نے فیکٹری پر کامیاب کارروائی کی۔ ملزمان لاہور اور دیگر اضلاع میں ممنوعہ شیشہ اور فلیور فروخت کرتے تھے۔ ایس پی سول لائنز ملزمان کے قبضے سے 80 شیشے، 3000 فلیور ڈبیاں اور 15 کلو تیار فلیور برآمد۔ ایس پی رضا صفدر کاظمی ملزمان کے قبضے سے 90,000 غیر ملکی سگریٹ بھی برآمد کیے گئے، 83 پیکٹ شیشہ فلیور، 96 ڈبیاں کوئلہ، 3000 رزلہ پیکٹ، فلٹر والے رزلہ پیکٹ 2000 برآمد۔ ملزمان کے قبضے سے 40 لیٹر گلیسرین، 50 کلو سے زائد چینی، 70 عدد جیل پیک بھی برآمد کیے گئے۔ ملزمان کے قبضے سے مختلف فلیور، خام فلیورز، شیشہ اور حقہ بنانے والے 50 درجن مختلف پیکنگ سٹیکر برآمد کیے گئے۔ ملزمان میں شہزاد، شوکت، یاسین اور شہباز شامل ہیں۔ مقدمہ درج۔ ایس پی رضا صفدر کاظمی، حکومت پنجاب کی طرف سے شیشہ فلیورز اور استعمال پر مکمل پابندی عائد ہے۔ والدین اپنے بچوں پر نظر رکھیں اور نشاور سرگرمیوں سے دور رکھیں۔ ایس پی سول لائنز رضا صفدر کاظمی نے کامیاب کارروائی پر ایس ایچ او سول لائنز بابر اشرف اور پولیس ٹیم کو تعریفی سرٹیفکیٹ دینے کا اعلان کیا۔ نوجوان نسل کو نشے کی لت پر لگانے پر کسی رعایت کے مستحق نہیں ہے۔ شیخ پورہ ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر جناب غلام مبشر میکر کی منشیات کے خلاف چلائی جانے والی خصوصی مہم پر عمل درآمد کرتے ہوئے تھانہ صدر پولیس کی منشیات فروشوں کے خلاف بڑی کارروائی، 2 سابقہ ریکارڈ یافتہ منشیات فروش گرفتار۔ تھانہ صدر کے کرائم فائٹر ایس ایچ او سمر عباس ڈوگر کی زیر نگرانی پولیس ٹیم نے جدید ٹیکنالوجی کی مدد سے اور تمام تر وسائل کو بروئے کار لاتے ہوئے بدنام زمانہ سابقہ ریکارڈ یافتہ 2 منشیات فروش ریاست گاندھی اور عمیر نامی ملزمان کو گرفتار کر لیا، جن کے قبضے سے 3 کلو چرس برآمد کر لی گئی اور قانون کے مطابق مقدمات درج کر لیے گئے ہیں۔ جبکہ اس موقع پر تھانہ صدر کے کرائم فائٹر ایس ایچ او سمر عباس ڈوگر نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ ڈی پی او صاحب کی ہدایات کے مطابق منشیات فروشوں کے خلاف اسپیشل ٹاسک پر کارروائیاں جاری ہیں۔ علاقے میں منشیات فروخت کرنے والوں سے آڑے ہاتھوں سے نمٹا جائے گا۔ نئی نسل کو تباہ کرنے والے منشیات فروش کسی رعایت کے مستحق نہیں۔ منشیات فروش معاشرے کے ناسور ہیں، ان کو قانون کے مطابق بالا تر سزائیں دی جائے گی۔ ملک بھر کی طرح ساہیوال میں بھی فلسطینیوں سے اظہار یکجہتی کے لیے ساہیوال ضلع انتظامیہ اور سول سوسائٹی نے ریلی نکالی۔ ریلی تحصیل کونسل ہال سے ڈپٹی کمشنر آفس تک منعقد ہوئی، جس میں ڈپٹی کمشنر بابر بشیر، اے ڈی سی ریونیو اویس مشتاق کھوکھر، اے سی میاں سرمد حسین، تحریک انصاف کے رہنما شیخ محمد چوہان کے علاوہ صحافیوں، وکلاء اور شہریوں کی کثیر تعداد نے شرکت کی۔ ریلی کے شرکاء نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ اسرائیل کی طرف سے مظلوم فلسطینیوں پر ڈھائے جانے والے مظالم سے دنیا کو آگاہ کرنا ہے۔ بیت المقدس کل بھی ہمارا ہے اور آج بھی ہمارا ہے۔ اسرائیل مظالم کے خلاف عوام کا کثیر تعداد میں شرکت کرنا عالمی اداروں کے ضمیر کو جھنجھوڑنا ہے اور اسرائیل کی دہشت گردی کی شدید مذمت کرنا ہے۔ مشکل کی اس گھڑی میں ہم سب فلسطینیوں کے ساتھ ہیں۔ اسرائیل فورسز کا فلسطین کے نہتے عوام اور شہری آبادیوں کو نشانہ بنانا جنگی جرائم کے مرتکب ہوئی ہے۔ فلسطین میں بچوں، عورتوں اور بڑوں کو نشانہ بنایا جا رہا ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ ہم بحیثیت مسلمان اپنے فلسطینی مسلمان بھائیوں کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑے ہوں گے اور اسرائیل کے جاری حملے کی شدید الفاظ میں مذمت کرتے ہیں۔ ریلی کے شرکاء نے پلے کارڈز بھی اٹھا رکھے تھے جن پر فلسطینیوں کے حق اور اسرائیل کے مظالم کے خلاف نعرے درج تھے۔ ریلی کے اختتام پر فلسطینی اور کشمیری مسلمانوں کے لیے خصوصی دعا کروائی گئی۔ ہیڈ لائنز آپ نے جانی، مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے 47 نیوز۔
اس کے علاوہ آپ ہمیں فیس بک اور یوٹیوب پر بھی جوائن کر سکتے ہیں.